Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह देख रहे हैं आप, और आज सबीन मेरे साथ हैं। सबीन लेबर मार्केट एक्सपर्ट हैं। आज हम इस बात पे बात कर रहे हैं कि ख़वातीन हमारे मुल्क की आबादी का निस्फ से ज़्यादा होने के बावजूद क्यों नहीं हमें वर्क फोर्स में दिखाई देती नुमायाँ, और एक मसाइल का अंबार है जिसका हमने तस्करा कर लिया। हल क्या है सबीन, हाउ टू डील विद दिस? अच्छा फरा, हल आई विश कोई कहते हैं ना सिल्वर बुलेट हो कि एक हम करें, और 2-3 सतह पे मेरा ख्याल है कि इस पे हमें सोचने की और काम करने की ज़रूरत है। एक तो इनफरादी सतह पे ये जो माइंड सेट की तब्दीली है, ये तो ज़ाहिर है कोई कानून के कोई ऐसा टीका नहीं लग सकता कि जिससे हम सोचने में हमारे, तो एक तो कॉन्शियसली जो है हमें अपने इस माइंड सेट पे काम करना चाहिए। उसके लिए अवेयरनेस होती है, मुख्तलिफ तरीके होते हैं। हम अच्छे रोल मॉडल्स हैं, आप एक एग्जांपल है, अच्छे रोल मॉडल्स को, इन्फ्लुएंसर्स को लोग उनकी बात सुनते हैं, उनकी बात पे तवज्जो देते हैं, तो ये हमें प्रोपगेट करना चाहिए। पॉलिसी की सतह पे तो मुझे तो लगता है हर खातून को अपना आइडियल हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को रखना चाहिए। बिल्कुल। द वे शी इम्पैक्टेड प्रॉफिट मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइफ और पूरी इस्लाम की हिस्ट्री। बिल्कुल। और फिर जिस तरह की वो मजबूत खातून है, अपनी इंडिविजुअल डिसीजन से लेकर अपने बिजनेस एक्यूमेंट तक। बिल्कुल। सो हमारे आइडियल जो है ख़वातीन का, मुझे नहीं लगता उससे बड़ा कोई हमारे पास एग्जाम्पल मौजूद है। और हमारे पास ये बिल्कुल आपने सही कहा कि इतने अच्छे रोल मॉडल्स मौजूद हैं, तो अगर ये हमारी तरबियत का हिस्सा हो तो क्या मतलब क्यों नहीं रवैया लोगों को बुरा लगता है, तो लगता है आप उस सुन्नत पे अमल करें जो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की है, बी एम्पावर्ड। बिल्कुल। सो एक तो ये माइंडसेट वाले, फिर फ़र्क कवानीन भी ज़ाहिर है हमने कुछ बनाए हैं, कुछ उनको मज़ीद सख्त करने की ज़रूरत है, उनमें मज़ीद तब्दीली लाने की ज़रूरत है, और उनका इतलाक़ होने की ज़रूरत है। अगर हम ये कहते हैं कि जी हरासमेंट को कम करने के लिए हर इदारे में एक कमेटी मौजूद हो, तो ये होना चाहिए, वहाँ पे केस होने चाहिए, मतलब जो भी कंप्लेंट्स और उन कमेटियों में भी ख़वातीन होनी चाहिए, और वो मैंडेटरी है कि 3 अगर लोग हैं तो उसमें से एक खातून होंगी, तो एक उसका स्ट्रक्चर ठीक होना चाहिए, उसका एक मैकेनिज्म वो जो मर्द जो हरासर होता है उसी का एक दोस्त, एक कुलीक ये वाला और एक कुलीक वो वाला, जो बैठ के फैसला कर रहे होते हैं कि हमारा ये दोस्त जो है, ये तो हमने तो इसके बारे में कभी बात सुनी नहीं। बिल्कुल। आप ही गलत होंगी, बिल्कुल कपड़े नहीं ठीक पहने होंगे आप। बिल्कुल। आप मतलब, और वो गलती जो है कहते हैं ना, वो ब्लेम जो है, विक्टिम ब्लेमिंग, वो फौरन हम शिफ्ट कर देते हैं। अच्छा, इसी तरह कानून नाफिज करने वाले इदारों में जब तक वो होंगी नहीं खवातीन, फ्रंट लाइन रिस्पॉन्डर नहीं होंगी, तो वो ज़ाहिर है। और सबीन आप देखिए हमें कितनी अच्छी एग्जांपल कि जब ये वाक़या हुआ है, जब वो खातून जिसके लिबास पे कुछ लिखा हुआ था, सारे मर्द जो हैं वो तो एक खातून ने ही उस वक्त वो सारा जो है वो लिया। अब इमेजिन कीजिए कि वहाँ पे वो खातून मौजूद ना हो तो सूरत हाल क्या हो। दैट इज़ द काइंड ऑफ कंपैशन एंड अंडरस्टैंडिंग जो कि रिक्वायर्ड होती है, जिसकी हम बात कर रहे हैं। बिल्कुल। एंड द कॉम्पिटेंस शी ब्रॉट, यानी वो एज ए पुलिस ऑफिसर भी उनको अपनी जो ड्यूटी थी वो निभानी बहुत अच्छे तरीके से आती थी, तो यानी उनकी कॉम्पिटेंस भी एज एन इंडिविजुअल प्रोफेशनल भी जो है वो हमें, तो बिल्कुल एक तो ये कि आप उनका नंबर बढ़ाएं, उनका हर सतह पे उनकी मौजूदगी हो, पॉलिसी के हवाले से भी हो, इंस्टीट्यूशंस के हवाले से भी हो, तो एक ये जो नंबर इंक्रीज़ होगा उससे डेफिनेटली इम्पैक्ट आएगा हमारे, कम से कम जब हम ये मसाइल जो हम इधर बैठ के बात करेंगे, आप ईमान में बैठ के बात करेंगे, तो तभी उस पर जो है ना तवज्जो जाएगी, वरना तो वॉइस रिप्रेजेंटेशन के बगैर तो कोई कानून उठ के हमारे लिए बनने वाला इस तरह से बिल्कुल नहीं है। डोमेस्टिक वायलेंस आज तक हम एक पाँव इधर और एक पाँव इधर और एक पाँव इधर और एक पाँव उधर करी जा रहे हैं कि ये जुर्म भी है कि नहीं है, ये काबिले दस्तंदाजी पुलिस जुर्म है कि नहीं है, ये घरेलू मामला है। बिल्कुल। तो जब तक वो आवाज़ें वहाँ पहुँचेंगी नहीं, और वो आवाज़ें उसी तरह जो फील करते हैं, जिस तरह आपने पहले कहा कि जिन्होंने ये सब देखा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो वॉइस रिप्रेजेंटेशन के लिए हमारे पास हो, और फिर ज़ाहिर है कवानीन हो, कवानीन पे अमल पैदा कराने की सभी ख़वातीन को भी अपनी, जैसे मैंने शुरू में कहा कि उस सुन्नत पे अमल करने का मतलब ये, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के नक्शे कदम पे चलने का मतलब ये है कि आपके अंदर स्किल लेवल, कॉम्पिटेंस, प्रोफेशनलिज्म, स्ट्रेंथ होनी बहुत ज़रूरी है। ख़वातीन के भी बहुत सारे मसाइल हैं। आई थिंक कि जब आप काम करने के लिए सोचते हैं तो आपके अंदर वो स्ट्रेंथ आनी चाहिए। आपको फिर इस चक्कर में नहीं रहना चाहिए कि आज बारिश हो रही है तो आज कैसे जाना है, आज सर में दर्द हो गई है तो आज सर में नहीं आ सकती, मेरे सर में दर्द हो रही है। वी डू फेस, हम इन ऑर्गेनाइजेशंस में जब हम रखते हैं इंटर्न्स पे, तो ये प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा आते हैं। आज घर में मेहमान आ रहे हैं,
آج جو ہے میرے سر میں درد ہو گیا ہے, آج بارش ہو گئی تھی, اب فلاں جگہ اسٹرائک ہو رہی ہے. اب جب کوئی بھی امپلائر جو ہے وہ یہ دیکھتا ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ ان تمام مسائل کا انبار جو ہے وہ اس کی وجہ سے کام افیکٹ ہوتا ہے, اور دوسری طرف مرد جو ہیں وہ اس طرح کے مسائل کا ذکر نہیں کرتے, تو آبویسلی اس کی تو چوائس ہم جسٹیفائڈ ہے نا کہ وہ کہے گا کہ مجھے تو یہ بینیفیشل ہے. آئی تھنک ویمن آلسو ہیز ٹو ہیو دیٹ کائنڈ آف پروفیشنل ایٹیٹیوڈ اگر انہوں نے کام کرنا ہے. آپ دیکھیے نا ہمارے میڈیکل یونیورسٹیز میں اینڈ کالجز میں کتنے نمبر میں خواتین ہیں, مردوں سے زیادہ ہیں جو کہ گریجویٹ کرتی ہیں. آ جائیے آپ ہاسپٹلز میں, وہاں ہمیں نظر نہیں آتی, سوائے گائنی وارڈ کے علاوہ آپ کئی خواتین جو ہیں وہ ڈھونڈ لیں ایمرجنسیز میں ادھر ادھر, بہت کم, مشکل جگہوں پہ تو کام ہی نہیں کرتی, زیادہ تر شادیاں کر کے گھر بیٹھ جاتی ہیں. مگر آپ نے شادیاں کر کے گھر ہی بیٹھنا تھا تو کم از کم مردوں کو پڑھنے دیں کہ وہ کم از کم ورک فورس میں تو آئیں. یو سی دیز کائنڈ آف ایشوز آر آلسو چیلنجز. سو جب ہم جینڈر ڈسپیرٹی کی بات کرتے ہیں تو اس میں خواتین کا اپنا بھی بھرپور کردار موجود ہے جس کو بدلنے کی ضرورت ہے, بھلے وہ مائنڈ سیٹ تبدیل کر کے ہو یا ایٹیٹیوڈ تبدیل کرنے سے ہو. بالکل صحیح ہے. ایک جو جینونلی مسئلہ جو بہت انڈر لائنگ ہے وہ موبلٹی اور سیکیورٹی کا ہوتا ہے. اب وہ جب اسکول کی جہاں پہ بات ہے, اس لیے بعض اوقات آپ پرائمری سے مڈل اسکول میں نہیں جا سکتے کہ اس کا فاصلہ دور ہے اور آپ وہاں پہ پیدل چل کے نہیں جا سکتے, آپ کے پاس کوئی سیف پبلک ٹرانسپورٹ نہیں ہے. تو یہ موبلٹی ایشو دیکھیں, لڑکوں کے کیس میں جو ہے وہ سیفٹی ہوتے ہیں, چھوٹے بچوں کے کیس میں بالکل ہوتا ہے, لیکن خواتین کے کیس میں سیفٹی سیکیورٹی جو ہے وہ بہت بڑا کنسرن ہوتا ہے پیرنٹس کا. پھر لڑکے اگر موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے آرام سے کہیں جا سکے تو شاید وہ سواری بھی خواتین کے لیے اس طرح سے ایکسیسیبل نہیں ہوتی ہے. تو پبلک ٹرانسپورٹ پہ ریلائنس یا پھر کوئی ساتھ جائے وہ ریلائنس کسی اور پہ, تو یہ بھی بہت جینون ہمارے ایسے مسائل ہیں جو کہ ہماری رسائی کو مشکل بناتے ہیں. کام کی جگہ پہ پہنچنا ہے یا آگے یونیورسٹی اسکول کالج پہنچنا ہے, تو یہ موبلٹی کا ایک بہت بڑا چیلنج ہے جو ہمارے ساتھ ہوتا ہے ہمیشہ. آئی ایم گلیڈ ٹو سی مینی اسکوٹیز آج کل روڈز بالکل جو خواتین چلا رہی ہوتی ہیں. سچ اے بیوٹیفل سائٹ ہے نا, سائٹ بالکل, اور وہ یوزلی بڑی ینگ ایمبیشیس خواتین ہوتی ہیں جو کہ یہ سب کچھ کر رہی ہوتی ہیں, جو بہت اچھی بات ہے, یہ ایک بڑا اچھا چینج ہے. ایک جو ہم بات کریں ان تمام چیزوں کے, اس میں لوگ کیا کہیں گے والا ایلیمنٹ جو ہے نا, کہ ہم اپنی زندگی کو اس ڈر سے نہیں وہ کر رہے ہوتے کہ ہمارے بارے میں لوگوں کا رویہ کیا ہے. مجھے مطلب بہت سارا خوبصورت کام ہے, لیکن کشور ناہید صاحبہ کی مجھے کتاب بہت اچھی لگتی ہے جنہوں نے ٹائٹل اپنا لکھا نا, بری عورت کی کتھا. بالکل, میں مجھے لگتا ہے کہ وی شوڈ ایکسیپٹ اٹ. اوکے بری عورت فائن, جائیں اپنا کام کریں آپ, ہم بری ہی صحیح, لیکن ہم وہ کریں گے جو ہمیں لگتا ہے کہ صحیح کر رہے ہیں, انسٹیڈ کہ ہم یہ سمجھتے رہیں کہ آپ کو کیا صحیح لگتا ہے ہم وہ کر لیتے ہیں, اور بعد میں آپ بھیک مانگتے پھریں کہ جی مدد کر دیجئے, بچے کے لیے پیسے نہیں ہیں, فیس کے لیے نہیں ہے. سو وی نیڈ ٹو چینج دس مائنڈ سیٹ ان ویمن ٹو. بالکل, کہ جب تک عورتوں کا اپنا ایک رویہ رجحان جو ہے تبدیل نہیں ہوگا, ان کے ارد گرد جتنی بھی آپ سپورٹ سسٹم کھڑا کر دیں, جب تک وہ خود اس بیریئر کو مینٹلی جو ہے وہ چیلنج نہیں کریں گی, کراس نہیں کریں گی, دے کین نیور ریچ جہاں تک کہ ہم انہیں جو ان کا پوٹینشیل ہے. جو ان کا پوٹینشیل. بالکل. سو یہ کچھ چیزیں, ریکویسٹ اگین جو ہم یہ ساری باتیں کر رہے ہیں, تو ایک تو ریکویسٹ ہماری اسٹیٹ سے کہ خواتین کو انکلوژن میں لانے کے لیے تعلیم میں مواقع دیں, ہنر سیکھنے میں مواقع دیں, جاب اپرچونیٹیز, افرمیٹیو ایکشن ہو. ہم نے بنائے ہوئے کوٹاز ہیں کہ جی اتنے خواتین ہوں گے, اتنے پیپل ود ڈسیبلٹی ہیں, فار اگین ویری ڈس ایڈوانٹیج گروپس یہ ہوں گے, ان کا اطلاق ہونا چاہیے. مطلب کوٹے ہیں ضائع ہو جاتے ہیں, پڑے رہتے ہیں, اور ہمیں کوٹے سے اوپر جو ہے نا مواقع چاہیے. صرف ہم کوٹوں تک محدود نہ کریں, آپ برابر کی تعلیم دیں, برابر کے مواقع دیں, اور پھر بالکل آپ کمپٹیشن کی بیسس پہ آئیں, لیکن اس وہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے پہلے وہ ہم کریٹ کر دیں. بالکل. تو بالکل, اور دوسری ریکویسٹ خواتین سے کہ جب آپ ورک فورس میں ہیں تو اگر آپ کسی مرد کی جگہ پہ کام کر رہی ہیں تو پھر آپ کا وہاں پہ خواتین کے والے ایکسکیوزز جو ہیں وہ اتنے بنتے نہیں ہیں انٹرنل, جب تک کہ بہت کوئی ایسا مجبوری والا مسئلہ نہ جو کہ مرد کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, عورت کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. وی شوڈ دین آلسو ٹریٹ آر سیلس اینڈ کنسیڈر آر سیلس ایز ٹرو پروفیشنلز وداؤٹ, جس میں یہ ایکسکیوزز نہیں ہوتے. سو یہ بھی میری ایک ریکویسٹ ہے ان تمام خواتین سے جو کرنا چاہتی ہیں. ڈونٹ یو تھنک سو یہ بہت بڑا ایشو ہے؟ بالکل. اچھا, ایک اور چیز پر جو میرے ذہن میں آ رہی ہے وہ یہ کہ یہ قانون میں بھی ہے کہ جس طرح کریش جس کو کہتے ہیں یا ڈے کیئر سینٹرز, وہ آپ کے کام کی جگہ پہ ہونے چاہیے. تو یہ ایک بہت, یہ اگین وہ اسٹیپس ہیں جس کی وجہ سے یہ جو بہت ساری کیئر رسپانسبلٹی ہے نا. اچھا, اس میں مرد بھی اپنے بچے لا سکتے ہیں. میں ایک آرگنائزیشن میں تھی, اس میں ہمارے ساتھ ایک صاحب کام کرتے تھے, وہ اپنا بیٹا لے کے آتے تھے, میں اپنی بیٹی کو لے کے جاتی تھی. تو اس طرح کی, اور آئی کوڈ کنٹینیو
work because of that facility. بہت ساری خواتین جو ہم کہہ رہے ہیں کام چھوڑ دیتی ہیں ان کی مجبوری یہ ہوتی ہے کہ انہیں اس وقت اپنی فیملی کو دیکھنا. بالکل. تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ آرگنائزیشن کی سطح پہ بالکل کی جا سکتی ہیں, جس سے آپ کا جو ہے وہ یہ جو کیئر رسپانسبلٹی ایک وہ شیئر ہو جائے, اور کم سے کم وہ جو اسٹریس ہے کہ آپ بچوں کو پیچھے چھوڑ کے آ رہے ہیں وہ کسی حد تک آپ کا بالکل. لیکن اگر دیکھیے آپ سوچیں کسی بھی ادارے میں اگر 6 7 8 10 15 ایسی خواتین ہوں گی جو ذرا امپاورڈ ہوں گی تو ڈیفینیٹلی یہ فیصلہ کریں گی کہ یہاں پہ جو باقی خواتین ہیں ان کے لیے کوئی ڈے کیئر یا مردوں کے لیے بھی ایون بالکل تو کوئی بھی استعمال کر سکتا ہے جو اپنا بچہ, تاکہ آپ فیملی اور کام کے درمیان جو جگل نہ کرنا پڑے, آپ بیلنس کر سکیں. تھینک یو ویری مچ, ونڈرفل ٹو ہیو یو. کچھ باتیں ہیں جو کہ ہم جسے کہتے ہیں نا دل کی باتیں اس وقت یہاں پہ کرنے والی صورتحال ہے. لیٹس ہوپ اینڈ وش کہ چیزیں اور حالات ہمارے ملک میں بہتر ہوں. ہم ایک بریک کے لیے رکیں گے اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں.